मादूदात, एक गिनती के दिन है। और मेरे भाई क्या मुसीबत है, मेरा वक्त नहीं गुजर रहा। आप यकीन करें, अल्लाह जानता है, हम तो रमजान को जंजीरें डालते हैं, ये काम भी रह जाता है, रमजान गुजर जाता है, ये भी रह जाता है, रमजान गुजर जाता है, ये भी नहीं हो पाता रमजान। पता नहीं किस वक्त रोजे आते हैं, कब निकल जाते हैं। कहते हैं मेरा वक्त नहीं गुजरता तो मैं टीवी देखता हूं। कुरान सारा पढ़ लिया, हदीसों का मुताला हो गया, अपनी आखिरत के लिए नफल सारे पढ़ लिए, तस्बीहात सारी हो गई। जो अब टाइम नहीं गुजरता था तो टीवी पे जा बैठे, किधर चले गए हम। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को दावत तौहीद दी है। खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद की सबसे बड़ी दलील है। या अय्युहन नासु क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को ज़हनी तौर पर मजबूती अता फरमाई है। हुजूर की तशरीफ आवरी से पहले लोग मुख्तलिफ किस्म की ओहाम परस्तियों में शिकार थे, वहमों का शिकार थे, डरते थे, सहमते थे। आप अरब की तारीख पढ़ें तो अजीबो गरीब उनके मामलात थे और बड़े उलझे हुए उनके हालात थे। वो सारे कपड़े उतार कर माज़अल्लाह बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ करते थे और फिर उनकी हालत ये थी कि वो कुर्बानियां करते तो उसका गोश्त लाकर बैतुल्लाह शरीफ की दीवारों के साथ मल देते। हज करके आते तो कुरान मजीद बताता है कि वो इसकी आवाज फटती है, जी थोड़ी ठीक कर दे। वो दरवाजों से नहीं गुजरते थे, घरों की पुश्तों से आया करते थे। उनका ख्याल था कि ये घरों की दीवारें, दरवाजे अब नापाक हैं और हम चूंकि पाक हो के आए। तो अजीबो गरीब उनके अंदर ओहाम परस्ती थी। अल्लाह ने अपने महबूब को भेजा तो हुजूर दाइये इल्लल्लाह बन के आए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने लोगों को ज़हनी तौर पर, फिक्री तौर पर मजबूत किया। ये जो मिलाद शरीफ है ना, इसकी मुखालफत तो बहुत बड़ी नादानी है। मिलाद तो बजाते खुद तौहीद की दलील है। जब हम कहते हैं हुजूर पैदा हुए तो जो पैदा होता है वो खुदा तो नहीं ना होता। तो मिलाद की तो महफिल और मिलाद का जुलूस और मिलाद शरीफ के झंडे, ये तो अलामत है इस बात की कि नबी पाक पैदा हुए, और जो पैदा होता है वो खुदा नहीं होता। तो ये तो बाज़ लोगों ने ना सिर्फ जिद बना लिया बेचारों ने, और वो जिद छोड़ने को तैयार नहीं है। बहुत सारे दलाइल के बावजूद भी बाज़ चीजों को जिद बना लिया जाता है। तो हुजूर के मिलाद का, तशरीफ आवरी के जो मकासद हैं, उनमें से एक मकसद ये है कि नबी पाक ने ना लोगों को इन सारी ओहाम परस्तियों से निकाला। नबी पाक ने लोगों को बताया कि तुम्हारा खालिक भी अल्लाह है, राज़िक भी, बोलिएगा मेरी तरफ देखिएगा, राज़िक भी अल्लाह है, हयात तो मौत वो भी अल्लाह के दस्ते कुदरत में। ये सारी चीजें जब इंसान के ज़हन में बैठ जाती है ना तो बंदा ताकतवर हो जाता है। कोई गलत रास्ता इख्तियार नहीं करता, किसी तरफ नहीं जाता, किसी गुमराही का शिकार नहीं होता, फिक्री तवानाई उसे नसीब होती। हम ना आजकल भी बड़े मसाइल का शिकार हैं। हमारे मजहबी स्टेज भी यकीन तकसीम नहीं करते। यहाँ से भी इस तरह की बातें होती हैं जिससे लोगों को वहम ज्यादा पैदा होता है, ओहाम परस्ती ज्यादा पैदा होती है। यहाँ भी वो कहता है मैं आया हूं, मैं तुम्हें बताऊंगा हुजूर के सहाबा की शान क्या है। भाई आपने क्या बताना है, वो तो अल्लाह ने कुरान में सहाबा की शान बता दी, वो तो अहादीसे मुबारका में सरकार ने बयान कर दी। मैं बताऊंगा जी, बैठ जाएं जी पीछे, लोगों को नजर नहीं आ रहा। अल्लाह आपको सलामत रखे, तशरीफ रखे। मैं बताऊंगा अजमत अहले बैत क्या है। भाई आपने अजमत अहले बैत क्या बयान करनी है, वो तो कुरान ने बयान कर दी है, वो तो सरकार की अहादीस में मौजूद है। आप वहां से पढ़े, नकल करें, बात खत्म हुई। तो हमारे यहाँ यहाँ भी तकसीम की जाती है। फिर और बहुत बड़ा मसला है, लोग जाते थे सूफिया के पास, पीर साहब का काम था लोगों का अकीदा मजबूत करें, उन्हें वहम से निकालें। तो यहाँ तो तवीज धागे के लोगों ने दुकानें डालनी है। बाबा जी के पास जाएं तो बाबा जाते ही कहता है तेनू किसी ने कुछ कीता है।
اب وہ اتنی بڑی مصیبت ہے، کوئی تو دشمن ہوتا ہی ہے نا بندے کا. تو بابا جی آپ نے تو اس کو مضبوط کرنا تھا، آپ نے اور زیادہ اس کا ذہن بشارے کا منتشر کر دیا. تقسیم در تک پھر لوگوں نے کہا چلو اس طرح کرتے ہیں، ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں، رات کسی سیانے آدمی کا تبصرہ سنتے ہیں. تو اینکر نے بھی 4 مختلف جماعتوں کے لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے، کوئی بات سناتا ہے، کوئی بات سناتا ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پروگرام ختم ہوتے ہی بندے مزید ذہنی انتشار کا شکار. سمجھ نہیں آتی ٹھیک کیا ہے اور غلط کیا ہے. یاد رکھو دوستو، اگر مضبوطی کسی کو ملے گی تو اس وقت ملے گی جب وہ مدینے والے محبوب کے طریقے پہ عمل کرے گا. آپ جب چاہتے ہیں کہ ذہنی طور پر وہ بیچ میں جو دوست آ کے کھڑے ہو گئے انہوں نے بھی پچھلوں کو پریشان کر دیا. درمیان میں کھڑے نہ ہو، جلدی سے بیٹھ جائیں جی، آپ کے پیچھے دوستوں کو نظر نہیں آتا. اب یہ جو کھڑا ہو گئے ہیں بٹھانے کے لیے، یہ بھی بیٹھ جائیں، مہربانی کریں میری طرف دیکھیں جی عزیز. اچھا یہ موبائل کا بھی بڑا مصیبت والا مسئلہ ہے. ایک دوست نے مجھ سے کہا مجھے کچھ چلا وظیفہ بتائیں، تو میں نے کہا پہلا وظیفہ یہ ہے کہ 20 منٹ موبائل کو ہاتھ نہیں لگانا. وہ بھی صرف ہسیا اسی جویں تسی ہسے ہو، کامیاب نہیں ہویا وظیفے. وہ خدا کے بندو سامنے صحافی تو نہیں نہ بن جانا. اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا، سارے اسی کام نہ لگ جاؤ. بات سنو، نبی کریم نے لوگوں کو طاقتور کیا، طاقتور. حضور داعیہ اللہ ہے. نبی پاک نے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بٹھا دی کہ ہوگا وہ جو رب چاہے گا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں کو یقین کی دولت دی. یقین کی، بے یقینی نہیں، کمزوری نہیں. جب ہم بے یقینی والی زندگی گزارتے ہیں نا میرے بھائی، دنیا میں سب سے زیادہ بدتر زندگی وہ گزارتا ہے جو ڈبل مائنڈڈ آدمی ہوتا ہے. کرنا ہے کہ نہیں، چلنا ہے کہ نہیں، کروں کہ نہ، چلوں کہ نہ. یقین، ایمان کی مضبوطی. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جو چاہتا ہے نا مجھے ایمان کا ذائقہ نصیب ہو، یعنی مومن ہونے کا مزہ آئے، فرمایا وہ 3 کام کرے. ایک تو ہر چیز سے بڑھ کر رب رسول سے پیار کرے. ایک جس سے بھی پیار کرے اللہ رسول کے لیے کرے. اور تیسرا مسلمان ہونے کے بعد کفر کی طرف جانا اتنا ناپسند کرے جتنا بندہ آگ میں جانا ناپسند کرتا. یہ 3 چیزیں پیدا کرو، تمہیں ایمان کی مضبوطی نصیب ہوگی، ذائقہ نصیب ہوگا. پھر غور کر لیں، ہر چیز سے بڑھ کر اللہ رسول سے پیار کرنا ہے. اور یہ کرنا ہے صرف محفلوں میں نہیں کرنا، صرف نقیبوں خطیبوں نعت خانوں کے سامنے نہیں کرنا، صرف ہاتھ اونچے کر لو، دونوں ہاتھ اٹھا لو، اسی کا نام محبت رسول نہیں. حضرت عمر دیانتدار لوگ تھے نا. حضور نے فرمایا عمر سب سے بڑھ کر مجھ سے پیار کرو گے تو ایمان مکمل ہوگا. سچے لوگ تھے نا. کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے آپ ہر چیز سے زیادہ پیارے ہیں، میں تجربہ کر کے آیا ہوں، بچوں سے بھی آپ پیارے ہیں، مال سے بھی آپ پیارے ہیں، برادری قبیلے سے، لیکن مجھے اپنی جان آپ سے زیادہ پیاری ہے. سچ بولا. ہمارے اندر جرت نہیں، ہم تجربہ ہی نہیں کرتے اپنے دل کا. برادری کو سامنے رکھ کے دیکھو، برادری پیاری ہے کہ حضور پیارے ہیں. پیسہ مال دولت بچے سامنے رکھ کے دیکھو، پھر مومن ہونے کا مزہ آئے گا، یقین کی مضبوطی ملے گی. حضرت عمر نے عرض کی حضور مجھے آپ سے زیادہ اپنی جان پیاری ہے. تو پتہ حضور نے کیا فرمایا؟ حضور نے جناب عمر کے سینے پہ ہاتھ رکھا، فرمایا اب ایمان مکمل نہیں ہوا. حضرت شاہ عبدالحق صاحب محدث دہلوی فرماتے ہیں وہ نبی پاک کے ہاتھ کا ہی فیض ملا کہ جناب عمر فوراً بولے، عرض کی یا رسول اللہ آپ حکم کریں میں جان قربان کرنے کو بھی تیار ہوں. فرمایا مکمل ہو گیا ایمان. تو سب سے پہلے تو ایمان کا ذائقہ محسوس کریں. وہ یار چودھری صاحب ہونے پر، چٹھا صاحب ہونے پر، رائی صاحب ہونے پر فخر کیا ہے، 2-4 دفعہ یہ بھی فخر کرو شکر ہے محمد عربی کے غلام ہے. یہ بھی ناز کرو تاکہ مزہ آئے مومن ہونے کا مزہ. ایک تو یہ ذائقہ، پھر اس کے بعد یقین کامل کی دولت. کچی پکی باتیں نہیں، پکی باتیں، مضبوط ذہن. حضور نے جو فرمایا ہے وہ حق اور سچ ہے، اس پر پورے طور پر انشراح صدر. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ سب سے تکلیف دہ زندگی غلام کی زندگی ہوتی ہے.
غلام بیچارے کی اپنی کوئی زندگی نہیں ہوتی، وہ آقا کا پابند ہوتا ہے، اپنی مرضی سے کھا نہیں سکتا، پی نہیں سکتا، جی نہیں سکتا، مشکل زندگی ہوتی۔ لیکن اقبال کہتے ہیں یہ جو بے یقین آدمی ہوتا ہے نا، بے یقین، اس کی زندگی غلاموں سے بھی بری ہوتی۔ فرماتے ہیں سن اے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے بدتر ہے تیری بے یقینی۔ بے یقین زندگی نہ گزارے، مضبوط سے دیکھیں نا، سارا مکہ کچھ اور کہہ رہا تھا پر حضرت بلال کچھ اور کہہ رہے تھے۔ صبح و شام مار بھی پڑتی تھی اور بڑے بڑے سخت تانے ملتے تھے، کہتے تھے بلا انہیں تجھے بچائیں، لیکن وہ کہتے ہیں جیسے جیسے مار پڑتی تھی میرا ایمان اور بڑھتا تھا۔ اس ایمان کی مضبوطی کا نتیجہ ملا، کھڑے ہوئے نا، طاقتور ہوئے نا، انشراح صدر تھا، مضبوطی کا نتیجہ ملا۔ ترمذی میں حدیث ہے، نبی پاک علیہ السلام واپس تشریف لائے معراج سے تو حضور نے فرمایا بلال کیا عمل کرتے ہو؟ یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا میں نے تو جنت میں بھی تمہارے چلنے کی آواز سنی۔ عرض کی حضور آپ نے فرمایا تھا جب وضو کرو تو مسجد میں 2 رکعتیں پڑھ لیا کرو، میں نے چھوڑی کبھی نہیں، اس کے علاوہ تو نہیں پتا۔ مضبوط ایمان۔ یار ہمارے نوجوان نا بے یقین سے ہیں۔ ایک نوجوان مجھے کہنے لگا میں نے بڑے کام شروع کیے، کوئی بھی میرا پورا نہیں ہوتا۔ میں نے کہا بڑے چھوڑ دو، ایک ہی کرو۔ یہ جو بڑے شروع کیے نا یہ ٹھیک نہیں۔ ایمان کی مضبوطی آج نا میں کیا کروں، امت کے اندر انتشار اتنا زیادہ ہو گیا ہے، اب تو جماعتوں کے اندر جماعتیں بن گئی، فرقوں کے اندر فرقے بن گئے۔ اب تو ماحول اتنا خوفناک ہو گیا ہے کہ کیا کیا جائے یہی نہیں پتہ چلتا، زخم کہاں کہاں ہے، مرہم پٹی کہاں کی جائے۔ لیکن اللہ رسول کے وعدوں پر ہم نے مکمل یقین رکھنا ہے، کبھی بھی ڈبل مائنڈڈ نہیں ہونا، بے یقین نہیں ہونا۔ یہ جو وہم ہے نا، وہم یہ نہیں پیدا کرنے جو یار اس دور میں بھی لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ کالی بلی رستہ کاٹ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا میرا تو کالی گاڑیاں بڑا رستہ کاٹتی ہیں، مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ عجیب فلسفہ ہے، آج بھی پوچھتے ہیں دودھ گر جائے تو کیا ہوتا؟ کچھ بھی نہیں ہوتا بھائی۔ آپ وہم کا شکار ہیں، آپ کو لوگوں نے ڈبل مائنڈڈ کر دیا ہے۔ حضور داعی اللہ، ذہنی مضبوطی پیدا کرے، ذہنی مضبوطی۔ میں سفر میں تھا تو ایک شخص نے روک لیا، مجھے جلدی تھی، مجھے کہنے لگا جی ختم نبوت کا مسئلہ کیا ہے؟ میں نے کہا جی جلدی ہے۔ کہنے لگا جی کوئی مختصر بات۔ میں نے کہا مختصر بات یہ ہے کہ سورج اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے، چاند اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے، چارے جھڑ سکتے ہیں، زمین آسمان کا نظام بدل سکتا ہے، پر محمد عربی کے بعد نبی کوئی نہیں آ سکتا۔ یہ مختصر مسئلہ ہے ختم نبوت کا۔ تو آپ مضبوط بات کریں۔ سنیں اپنے نظریات کو، لیکن وہ لوگ ہمارے اندر وہم پیدا کرتے ہیں، وہ فلسفے کے نام پر، لبرلزم کے نام پر، جدید تعلیم کے نام پر، پیری مریدی کے نام پر، ٹھکوسلوں کے نام پر لوگ وہم پیدا کرتے ہیں۔ ایک حدیث سننی ہے اور آپ نے اسے یاد رکھنا ہے، یہ مسلم شریف میں موجود ہے۔ نبی پاک علیہ السلام کے صاحبزادے کا وصال ہو گیا، حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ، ان کا وصال ہوا۔ سرکار بڑے غم زدہ، آنکھوں میں آنسو آئے۔ صحابہ نے عرض کی حضور آپ بھی روتے ہیں؟ فرمایا بیٹا گیا ہے، آنسو نکل آئے ہیں، پر میرے دل اور زبان پہ وہی ہے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ اچھا اتفاق کی بات یہ، جس دن حضور کے صاحبزادے کا وصال ہوا نا، اسی دن سورج کو گرہن بھی ہو گیا۔ اب باتیں جوڑنے والے جوڑ دیتے ہیں، ایک لوگوں نے بات جوڑ دی کہ دیکھو سرکار کے صاحبزادے کا وصال ہوا ہے تو سورج گرہن ہو گیا۔ لوگوں کی عقیدے بچانا اتنا ضروری ہوتا ہے کہ نبی پاک نے جمعے کا انتظار نہیں فرمایا، فرمایا سب کو مسجد میں بلاؤ۔ لوگ مسجد میں آئے تو کریم فرمانے لگے سورج اور چاند کو گرہن ہو تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے، کسی شخص کے دنیا سے جانے کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔
یہ جو اوہام پرستی ہے، یہ جو پریشانی ہے، پتہ نہیں، جو لوگ سانپ سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں وہ آخر میں رسیوں سے بھی ڈرنے لگ جاتے ہیں۔ اور میرے بھائی طاقتور، حضور ہمیں طاقتور کرتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک رب کی عبادت کا حکم دیا، اسی پر بھروسے کا کہا، اسے ہی رازق خالق مالک کہا۔ طاقتور زندگی۔ ایک صحابیہ تھی جناب زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا، کفار نے ان کو بڑی تکلیف دی، اتنا مارا کہ ان کی آنکھیں چلی گئی۔ تو عورتیں کرتی ہیں نا باتیں، ایک بی بی نے بات کی کہ دیکھا نا معاذ اللہ ہمارے بت تمہاری آنکھیں لے گئے، لات منات کو چھوڑا ہے تو یہ حال ہو گیا، قربان جائیں۔ اس خاتون کے جذبے کے، وہ کہنے لگی تمہارے لات منات کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ بت ہیں، یہ میرے رب کی حکمت غالب آئی ہے کہ میری نظر گئی ہے، اگر چاہے گا تو صبح مجھے نظر لوٹا دے گا، اگر اللہ چاہے گا صبح نظر لوٹ آئے گی۔ صحابہ فرماتے ہیں سویرے وہ بی بی سو کے اٹھی تو اللہ نے اس کی نظر واپس کر دی تھی۔ کمزور نہیں پڑنا کسی جگہ بھی، کمزور۔ میں نا ایک دفعہ میلاد شریف کی ایک محفل سے ہو کے نا تو گاڑی میں بیٹھ رہا تھا، تو ہمارے ہاں لوگوں کی اپنی اپنی طبیعت ہوتی ہے نا، بعض لوگ اختلاف رائے بھی احترام سے نہیں کرتے، حالانکہ قاتل کو کوئی قتل کے آداب سکھائے، دستار کے ہوتے ہوئے سر کاٹ رہا ہے۔ لوگ آداب نہیں جانتے۔ کسی نے کہا تھا کہ تعلق توڑ دینے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں اور کسی کو چھوڑ دینے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں۔ تھوڑا سا بندے کو، تو میں گزر رہا تھا ایک محفل سے فارغ ہو کر گاڑی کی طرف جا رہا تھا، تو پیچھے سے ایک نوجوان نے آواز دی، کہنے لگا او میلادیو۔ تو میں نے پلٹ کے دیکھا، میں نے کہا بھائی جان کیا کہا ہے؟ وہ ڈر گیا کیونکہ وہ اکیلا تھا، ہم 4-5 تھے۔ میں کیا پریشان نہ ہو، ایک کاری پھر آخ جے کر یار دے نام دا ملے بیڑا، انہوں چولی پا لئیے پنجے سٹیے نا۔ اور میں نے کہا ایک دفعہ پھر کیا ہے؟ کہنے لگا جی نہیں وہ میرا مطلب تھا۔ میں نے کہا مطلب شطلب چھوڑ، مزہ ہی بڑا آیا ہے۔ اور تو میں نو کسی سیاسی پارٹی دا بندہ تے نہیں نہ آکھیا، تو آکھیا وہ میں جیڑا حضور دا ملاد پڑھ دے۔ تو میں تے اپنے حیاتی تو قربان تھی ماں، ساری محمد محمد پکیندے گزر گئی۔ اور میرے اعلیٰ حضرت فرماتے نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کہ ان پر یہ عزت ملی ہے، فدا ہو کہ ان پر یہ عزت ملی۔ اور میں نے کہا روز کہہ، بار بار کہہ، جم کے کہہ۔ ہم یہ کام ڈر کے نہیں کہتے، ہمارا پروگرام ہی بڑا لمبا ہے۔ ہمارے امام نے تو کہا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دو۔ تو عزیز دوست یاد رکھیں گے، آپ نے کسی مسئلے میں بھی کمزور ہونا، طاقتور رہنا ہے، طاقتور۔ تو نبی پاک نے صحابہ کے نظریات فرمایا یہ سورج چاند گرہن تو اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے، اپنے ایمانوں کو مضبوط رکھیں۔ یقین وہم، وہ ایک بادشاہ تھا تو اسے وہم ہو گیا تھا، اس کا خیال تھا کہ میں جب صبح جاؤں نا شکار کرنے تو کوئی بندہ میرے متھے نہیں لگنا چاہیے ورنہ میرا شکار ٹھیک نہیں ہوتا۔ سیانے بیانے بندے، ایک گھر میں لڑائی ہوئی، بات طلاق تک آ گئی، تو مولانا ہمارے دوست ہیں وہ بتانے لگے کہ میں نے ان سے پوچھا لڑائی کی وجہ کیا ہے، تو کہنے لگے لڑائی کی وجہ سب سے بڑی ہے کہ خاوند کہتا ہے جب میں آواز باہر جاؤں نا پیچھے سے آواز نہ دیا کر، میرا کام نہیں پھر ہوتا۔ دیکھو کیا ہمارا ذہن بن گیا ہے اور کہاں لا کے کھڑا کر دیا ہے لوگوں نے۔ تو پیچھے سے آواز دیتی ہے لہذا لڑائی ہوتی۔ وہ بھائی اتنا وہم، وہ بادشاہ تھا تو اس کا خیال تھا کہ میں رستے میں کوئی بندہ اگر مجھے مل جائے تو میرا کام نہیں ہوتا، لہذا میں جب شکار پہ جاؤں تو رستے سارے خالی ہونے چاہیے۔ سارے رستے خالی کرا دیے جاتے تھے۔ تو ایک دن بادشاہ سلامت شکار پہ جا رہے تھے تو سامنے سے نہ بیچارہ ایک شخص آ رہا تھا لکڑیاں کاٹ کے، اسے پتہ نہیں چلا، وہ اچانک روڈ پہ چڑھ گیا۔ بادشاہ کے لشکر نے دیکھ لیا، بادشاہ کو بڑا غصہ آیا، تمہیں پتہ نہیں کوئی بندہ مل جائے تو میں کسی کے متھے لگ جاؤں تو شکار نہیں ہوتا۔ لہذا بادشاہ نے کہا اسے باندھ دو درخت کے ساتھ، 2 بندے سپاہی اس کے سرانے کھڑے کر دو، جب تک میں واپس نہیں نہ آ جاتا اسے چھوڑنا نہیں، اگر تو شکار اچھا ہو گیا تو معافی مل جائے گی، نہ اچھا ہوا تو پھر سزا ملے گی۔
गर्मी के मौसम में बंदा शाम तक बंधा रहा। शाम को बादशाह आया, उसने कहा शिकार बड़ा अच्छा हुआ है, लिहाजा इसे माफी है, बंदा खोल दो। बंदा खुला तो बाजों का तंग आमद बजंग आमद, बंदे जब तंग आते हैं फिर जंग भी करते हैं। तो अब उसे बड़ा गुस्सा था, उसने कहा मर तो जाना ही है, पर ये बादशाह की तरबियत करके मरना है। वो कहने लगा बादशाह तेरा ख्याल है तेरे को मत्थे लग जाए तेरा काम नहीं होता। कहने लगा सवेरे मैं तेरे मत्थे लगा था, तेरा दिन तो बड़ा अच्छा गुजरा है, पर तू मेरे मत्थे लगा था, मेरा दिन बड़ा बुरा गुजरा है। अब बता मनहूस तू है कि मैं हूं? नहुसत किधर है, इधर है कि उधर है? ओ भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को फरमाया था, ये हदीस लिख ले दिल की तख्ती पर। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब्दुल्ला ये बात याद रखना, और मैं नौजवानों से कहूंगा सारे इस हदीस को रट्टा लगा के याद कर लें। हुजूर ने फरमाया अब्दुल्ला सारे दुनियादार मिल के भी तेरा कोई सवारना चाहे तो सवार नहीं सकते जब तक अल्लाह ना चाहे, और सारे दुनियादार मिल के तेरा कुछ बिगाड़ना चाहे बिगाड़ नहीं सकते जब तक अल्लाह की हिकमत का तकाजा ना। तो बंदों से डरना, फिर खुशामदे बड़ी करते हैं लोग, लोगों के पीछे भागते हैं, बड़ी गाड़ियों के पीछे भागते हैं। हमारे नौजवानों का ये हाल है कि वो खुददार नहीं रहे, इज्जत नफ्स नहीं रही। वो कहते हैं वो मेरा अमीर रिश्तेदार किसी तरीके मुझसे राजी हो जाए, वो लंदन वाली फुफ्फो, अमेरिका वाला मामू किसी तरीके से उनकी खुशामद करें, वो राजी हो जाए तो मेरा काम बन जाए। किसी बड़ी पजारों वाले के पीछे भागे। ये हमारा मजहबी स्टेज है ना, इस पे नात पढ़ने नात हाँ आया, नात नबी पाक की पढ़ने आया है, पर जिसके हाथों में नोटों की दत्ती होती है उसका नाम याद कर लेते, फिर कहते ने शेर हाजी साहब की नजर है। वो मैं क्या जालिमा, मेरे को पैसे को नहीं था, मेरी नजर कोई नहीं की था। अगर मेरे पास भी कोई 20-40 हजार होता तो 10 शेर मेरी नजर भी हो जाने थे। तू खड़ा कहाँ है, हुजूर के नाम ले रहा है और तू कहानियां क्या बना रहा है? जब तक तवज्जो अल्लाह की जानिब नहीं होती उतनी देर तक बंदा ताकतवर होता सवाल ही नहीं पैदा होता। मोमिन शान वाला होता है, उसमें खुददारी होती है, वो सेठों नवाबों मालदारों से मांग के नहीं खाता, वो रब रसूल की बारगाह का सवाली होता है। वो अल्लाह रसूल से लेता है, दुनियादारों की तरफ हाथ नहीं फैलाता। हुजूर चाहते हैं ये ताकतवर हो जाए मेरी उम्मत, अल्लाह की तरफ रुजू करे। बाकायदा नौजवानों, नबी पाक ने बैत ली थी सहाबा से, फरमाया मेरे हाथ पर बैत करो कि किसी दुनियादार के आगे हाथ नहीं फैलाओगे, अपनी जात के लिए किसी से नहीं मांगोगे, किसी से नहीं मांगोगे। मैं बड़ा छोटा आदमी हूं, लेकिन सुबह का घर से निकला हूं, पता नहीं कल शाम को लौटूंगा या क्या सूरत बनेगी। तो लोग बड़ी अजीब बातें करते हैं, कहते दसो तुहानू बुलाना है किन्ने पैसे लोगे? मैं क्या तुहाडे को दिता नहीं जाना, साडा रेट बहुत ज्यादा है। तो एक कहने लगा चले बताएं तो सही। मैं क्या चल 2.5 करोड़ दे। तो वो चुप कर गया, जिवें तुसीं नहीं सारे कर गए। उन्होंने मैं क्या छड़, हम तो हुजूर के गदागर हैं, जो बुलाए उसका शुक्रिया अदा करते हैं। हम तो मशकूर होते हैं कि तूने हमें अपने नबी का जिक्र करने का मौका दिया है। ये तो किस चक्कर में पड़ा? आला हजरत के छोटे साहबजादे थे ना, हुजूर मुफ्ती आजम मौलाना अरशदुल कादरी रहमतुल्लाह अलैह, कहते मैंने जलसे पे बुलाया हजरत को, तो वापसी पे मैं नजराना देने लगा। नजराना देना जायज है। हजरत उमर को नबी पाक ने कुछ दिया था तो कहा या रसूलल्लाह नहीं चाहिए नहीं, तो हुजूर ने फरमाया रख लो, जो बिन मांगे मिले वो तो अल्लाह की तरफ से होता है। तो नजर पेश करना या तोहफा देना या हदिया देना इसमें तो हरज नहीं, लेकिन डिमांडे करना, बेचना, खरीदना। तो कहते हैं हुजूर मुफ्ती आजम वापस जाने लगे तो मैंने कुछ नजर पेश की, तो फरमाने लगे ये क्या है? तो मैंने कहा हुजूर कराया है, गलती से मुंह से निकल गया, आने जाने का कराया है। तो फरमाते हैं लपेट के मेरी जेब में डाल दिया। कहने लगे अहमद रजा का बेटा हूं, किराए का मौलवी नहीं, यानी जो किराया दे बुला ले। मेरे वालिद ने कहा था करूं मद है अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम का।
میرا دین پا رہا ہے نہ نہیں. اب تو میری طبیعت میں بڑا ٹھہراؤ آ گیا. کبھی بڑا غصہ بھی رہا ہے کسی زمانے میں, جلال آ جاتا تھا کچھ چیزیں دیکھ کر. تو میں ایک جگہ پہ ملتان کے علاقے میں حاضر تھا. دیکھیں نا, گرمی کا موسم ہے تو اتنی بڑی تعداد میں آپ لوگ آئے ہیں. یہ بے موسمہ پھل نہیں تو اور کیا ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں دوست بڑی مشکل میں گرمی میں کھڑے. تو یہ کیا ہمارے لیے تھوڑی قیمت ہے؟ اب اتنی محبتوں کے بعد بھی نوٹوں کی طرف توجہ کرنا کمینگی نہیں؟ اتنی محبتوں کے باوجود انسان کی نظر پھر سکوں پہ اور ٹکوں پہ جا کے ٹکے. تو وہاں ایک نقیب صاحب تھے, تو وہ بار بار بندیاں کو تھوڑا مزہ نہیں آیا, تھوڑا ذوق نہیں, تسی اچھی سبحان اللہ نہیں کہتے, تسی فلان نہیں, انسلٹ کر رہے تھے لوگوں کی. تو کسی وقت وہ اندر سے رگ پھٹک آتی ہے, تو مجھے بڑی تکلیف ہوئی. تو میں نے میزبان سے کہا انہیں کتنے پیسے لے آئے جی؟ کہندے 5000 لے کے آئے. میں انہوں کیا جنہوں نے تو کہہ رہے نا تھوڑا ذوق نہیں آیا, اے سارے فری آئے نہیں. تو بڑا ذوق آلا پہلے تو 5000 لے آئے. یہ تو تیرے سے زیادہ نیک ہے, اس لیے کہ مفت آئے بیٹھے حضور کے نام پر. خدا کے بندو, جب آپ کا رجوع اللہ کی جانب ہوتا ہے تو پھر لوگوں کی جیبیں دیکھ کر گزارا نہیں ہوتا. پھر انسان ڈائریکٹ اپنے رب کی طرف مائل ہوتا ہے, اللہ رسول کی جانب توجہ ہوتی ہے. نبی پاک نے بیعت لی صحابہ سے, پر میں وعدہ کرو کسی دنیا دار کے سامنے ذات کے لیے سوال نہیں کرو گے. حضرت حکیم بن حزام بھی شامل تھے وعدہ کرنے والوں میں. پھر اتنا پکا انہوں نے وعدہ کیا, اتنا پکا وعدہ کیا. گھوڑے پہ بیٹھے تھے, درہ زمین پہ گر گیا. قریب غلام کھڑا تھا, اس سے نہیں کہا, سوال نہیں کیا, بلکہ نیچے اترے, خود درہ اٹھایا, خود چڑھے. غلام کہنے لگا مجھے کہہ دیتے. فرمایا نبی پاک سے وعدہ کیا, سانو قید سجن دا گہنا ہے, وہ جنج رکھے ساؤنج رہنا ہے. حضور نے فرمایا تھا ذات کے لیے سوال کرنا چھوڑ دو, ذات کے لیے سوال کرنا کبھی نہیں. خودداری, وقار. حضرت جابر ابن عبداللہ فرماتے ہیں نبی پاک کی بارگاہ میں جب بھی کوئی آیا ہے حضور نے جھولی بھر کے عطا کیا. لفظ لا نہیں فرماتے تھے. پر نوجوانوں ایک پہلو اور بھی ہے, کیونکہ حضور مضبوط کرنا چاہتے اپنی امت کو, داعیہ اللہ ہے نبی پاک. ایک پہلو اور بھی ہے. ایک نوجوان نے آگے کہا تھا یا رسول اللہ مجھے کچھ دیجئے, تو حضور نے فرمایا تیرے پاس کچھ بھی نہیں. یہ دیکھنا ذرا وہ اپنا راز کیا بتانے لگا ہے, انویسٹمنٹ کیا ہے. اس نے کہا یا رسول اللہ میرے گھر میں ایک پیالہ ہے اور ایک کمبل ہے. اس ہزاروں کے مجمع میں ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہوگا جس کے گھر میں صرف ایک پیالہ اور ایک کمبل ہو. یا رسول اللہ ایک کمبل ایک پیالہ. نوجوانوں سنو, نوجوانوں سنو, نوجوانوں سنو, خدا را محنت کی عادت ڈالو. ان دو ہاتھوں سے کما کے کھانا سیکھو. خبردار کسی کے مال کی طرف توجہ نہ کرنا, یہ ہمارے نبی کا طریقہ نہیں ہے. میرے محبوب نے فرمایا کچھ نہیں. رسول اللہ ایک کمبل اور پیالہ ہے. فرمایا لے کے آ, اپنے گھر سے ہم نے امیر ہونا ہے, اپنی محنت سے آگے نکلنا ہے. وہ لے کے آئے تو کریم نے فرمایا کون خریدے گا بھائی؟ ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں 1 دینار کا خریدتا ہوں. دوسرے نے فرمایا میں 2 کا. حضور نے 2 دینار میں کمبل اور پیالہ بیچا اور بیچ کر فرمایا جا 1 دینار کا کھانا لے جا گھر, 1 دینار کا کلاڑا خرید کے لا. وہ نوجوان کہتا ہے میں تھا بڑا نصیبوں والا, کلاڑا میں لایا اور اس میں دستہ میرے نبی نے دستے مبارک سے لگایا. فرمایا جا کے جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے بیچ, کھا بھی اور کھلا بھی, دوسروں کو بھی کھلا. 15 دن نظر نہ آنا. کیا مانا؟ فرض نماز کے علاوہ نہ آنا. صحابہ فرماتے ہیں وہ 15 دنوں کے بعد آئے. تو نبی پاک نے فرمایا اب کیا حال ہے؟ عرض کی حضور پہلے ایک کمبل تھا اب سارے گھر کے بستر بن گئے. پہلے ایک پیالہ تھا اب سارے گھر کے برتن بن گئے. کیا کہا تھا علامہ اقبال نے اپنے بیٹے سے؟ اقبال نے اپنے بیٹے سے کہا تھا دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. ابا دادا کا نام لے کے اوپر سواری نہ کر, بلکہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر. نیا زمانہ,
नए सुबह शाम पैदा कर, पर पुत्र मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। कभी भी हुजूर दाइये इल्लल्लाह मजबूत करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपको पता है सखियों में सबसे ज्यादा नाम ज़रबुल मिसल के तौर पर आम दुनियादारों में नाम आतम ताई का लिया जाता है कि ये तो आतम ताई बना हुआ है। मेहरबानी करें जी, छोड़े मोबाइल पे, बात पर तवज्जो करें। अब तो मेरा मजमून मुकम्मल हो गया, बस बात समेट दूंगा जल्दी। आतम ताई का बड़ा नाम है। तो किसी ने आतम ताई से पूछा था कि तुमने अपने से सखी बंदा भी देखा है? उसने कहा देखा है। कहा कौन था? कहने लगा एक दफा मैंने सारे शहर की दावत पकाई थी, तो मैं चेहरे पे नकाब डाल के ना निकला गलियों में पता करूं को रह तो नहीं गया। कहते हैं अमीर, वजीर, मुशीर, उलमा, नुकबा, अदीब, शायर, खतीब सब आए थे। तो मैंने कहा पता करूं को रह तो नहीं गया। तो कहते हैं मैं चेहरे पे कपड़ा डाल के घोड़े पे बैठ के जंगल में गया तो एक बाबा लकड़ियां काट रहा था। ओ भाईजान बैठ जाए सारे, बैठ जाओ बेटा, एक उठता है तो सारे उठते हैं। बस बात मुकम्मल हो लेने दे, फिर इकट्ठी उठिएगा। सुने, कहते मैं जब गया ना जंगल में पता करने, इधर उधर देखूं को रह तो नहीं गया, तो एक बाबा लकड़ियां काट रहा था। कहते मैंने उसे जाके कहा आपको नहीं पता आतम ताई ने दावत पकाई है? तो बाबा कहने लगा पता है। मैंने कहा जाना नहीं? कहने लगा चला तो जाऊं, पर मुझे ना अपने हाथों की कमाई का चस्का लग गया। किसी के दस्तरखान पर ज्यादा मजा, कहते मेरा तो दिल उस बाबे की तरफ मायल हो। इसको शेख सादी ने लिखा है। हातम ताई कहते हैं कि मैं वापस आने लगा तो बाबा जी ने फिर आवाज दी, कहने लगा पुत्र एक बात सुनना, दावत पे जा रहे हो? मैंने कहा हाँ। कहने लगा ये 3 दिनार मेरे भी ले जाओ, वहां जो लंगर पका रहा हो ना उसे मेरे भी 3 दिनार दे देना। हातम ताई को तो जरूरत नहीं, पर चलो बड़े बड़े नेक लोगों ने आना है, को 2 रोटियां मेरी भी खा जाएगा। हातम ताई कहते हैं मैं नीचे गिरा जमीन से और मैंने बाबे का हाथ चूम के कहा मैं तो मालदार हो के सखी हूं, तू गरीब हो के बड़ा सखी है, मेरे अजीज खुददारी। और फिर ये जो लोग बीमारियों से बड़ा डरते हैं ना कि पता नहीं डॉक्टर ने कह दिया शुगर हो गई है, ब्लड प्रेशर हो गया, पता नहीं क्या बनेगा, अगर उनका भी अकीदे पक्के हो जाए ना तो यकीन करें जिंदगी खुशगवार हो जाए। जिंदगी मौत तो अल्लाह के दस्ते कुदरत में। फिर ये जो लोग जालिमों से डरते हैं और जालिमों का हाथ नहीं रोकते, ये भी ताकतवर हो जाए। इन्हें अगर पता चल जाए कि सब कुछ तो अल्लाह के दस्ते कुदरत में, यकीन कामिल हो जाए, फिर किसी किस्म का वहम, किसी किस्म की वहाम परस्ती, किसी किस्म के झगड़े में हम पड़ेंगे। मौला अली शेर खुदा बीमार थे, बस बात खत्म करने लगा हूं। हजरत अली बीमार थे तो कुछ लोग तीमारदारी करने गए तो एक सहाबी रोने लगे। सहाबा का प्यार बड़ा था ना आपस में। तो आपने फरमाया रोते क्यों हो? कहने लगे आप इतने बीमार हैं और कमजोर हैं, कहीं अल्लाह के हुजूर हाजिर ना हो जाए। तो मौला अली फरमाने लगे मुझे कुछ भी नहीं होगा। उन्होंने कहा जी आपको यकीन कैसे है? फरमाया मेरे नबी ने फरमाया, साढ़े नबी दी जुबान साढ़े वास्ते कुरान। कहा क्या मतलब? फरमाया एक दफा मैं बीमार हो गया था, हुजूर तीमारदारी करने आए थे, तो मैंने अर्ज की या रसूलल्लाह कहीं ऐसा ना हो इस बीमारी में रुखसत हो जाऊं, दुआ कर दे। तो महबूब ने फरमाया अली आप उस वक्त दुनिया से जाएंगे जब आपकी दाढ़ी खून से रंगीन होगी। फरमाया इसका मतलब मैं बीमारी से नहीं जाऊंगा, मेरे ऊपर तो हमला होगा, मुझे शहीद किया जाएगा। वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सब। तो मैंने अपनी पूरी गुफ्तगू में सिर्फ एक बात आपकी खिदमत में रखी है, यार ताकतवर हो जाओ, कमजोर जिंदगी ना गुजारो, डरी डरी बातें ना करो, सहमे सहमे वक्त ना गुजारो, और कब्र में जाते भी ना डरो, बस अमाल सही करो। ये कोरोना आया था ना तो मुझे एक हेल्थ डिपार्टमेंट में जाने का मौका मिला, तो मैंने उनसे कहा कि डरते क्यों हैं? वो मोमिन की कब्र तो बाग है, बाग। इधर देखना, कब्र नहीं बाग है, बाग में जाते डर लगता है। अमाल ठीक रखो, मोमिन की कब्र बाग है, और बाग भी मामूली नहीं, जन्नत के बागों में से बाग।
اور باغ ایسا شاندار جس میں آنکھ کھلے گی تو پہلی زیارت ہی مدینے والے محبوب کی ہو، تو وہاں جانے کو دل کرتا ہے کہ ڈر لگتا ہے؟ تو میرے بھائی اس لیے طاقتور رہیں، مضبوط زندگی گزاریں، فکری کمزوری کا کبھی شکار نہ ہو۔ اللہ میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے۔ محفل آگے